ایسے موڑ آتے ہیں آگ اور دھند کے درمیان باپ روپوش ہو جاتے ہیں۔ ایسے لگتا ہے وہ کچھ گھڑی اور روداد کی چار دیواریوں میں رکے تو بدن اب سے دم سے لڑک جائے گا، ان کے سینے دباؤ سے پھٹ جائیں گے۔ ایسے لگتا ہے آنکھوں میں پھیلے ہوئے حوصلوں کے کنارے مساوی نہیں۔ انکہی کی تھکن میں بہت دیر تک صبر بھی ایک جوخم ہے جس کے لیے شیر کی آنکھ چیتے کی رفتار درکار ہے۔ اس تگ و دو میں شوق سفر چاہیے، غم جسے کھینچ لے عرصۂ جاں تلک۔ انکہی کی تھکن ناگواری میں دیکھا ہوا واقعہ جس کی جھالر پہ کھلتے ہوئے پھول کاڑے گئے، ایک ہی نام کو بیسیوں بار لکھا گیا۔ انکہی کی تھکن اندرونی محاذوں پہ پھیلی ہوئی کھلبلی، وہ گلی جس پہ چھت ڈال کر دھوپ اور بارشوں سے بچاؤ کی صورت نکالی گئی۔ اور پھر ایک دن انکہی کی تھکن آمنے سامنے خوف کے روگ میں مبتلا زندگی سے الجھنے لگی۔ اندرونی محاذوں کے چاروں طرف دھیرے دھیرے ہوا رک گئی، وہ جو بے سمت تھے بے ارادہ رہے۔ ویسے تو شہر کے صدر دروازے سے بھیڑ جانے کہاں کس طرف مڑ گئی۔ ویسے تو نسخہ دلکشا میں لکھائی کی اغلاط تھیں، ڈول پھر بھی بجا، پھول پھر بھی کھلے، لاش پھر بھی گری۔ کیا خبر اس خرابے میں کیا کیا گرا، کتنی صبحیں گریں سرگراں موسموں کا تغیر لیے، کتنی مٹی گری مل گجے آسمانوں کی توسیع میں۔ نامیاتی خسارے کی ڈھلوان تک جس سے بچ کر نکل جانا دشوار تھا۔ اولیں مشرقی چوکیوں کی فصیلیں گریں، ماگھ کی 7ویں رات کے دو بدو سنگ مرمر کی سل پہ جدائی کا سکہ گرا۔ کتنے بازو گرے جادائے خاک پر، بھائیوں دوستوں ہم رکابی کو ہمراز بیٹوں کی لاشیں جو گرتی رہیں۔ گنتیوں کے تکلف سے باہر جہاں رنج کی اشک سامانی کا زور تھا، ایک عمومی خرابی کی تشویش تھی۔ خلق حیرت زدہ مضمحل ساعتوں اپنی بیلوں برے طاقچوں سے لگی دیکھتی رہ گئی لام بندی کے آغاز کو۔ ان شناساؤں کو جو بہت دیر تک مہرباں بھی رہے، کچھ پریشان بھی۔ اور پھر یوں ہوا وقت کی زین سے وہ زیادہ گرے۔ اور پھر یوں ہوا وقت کی زین سے وہ زیادہ گرے جن کے گرنے کا امکان معدوم تھا، جن کے گھوڑوں کو لوہے کے ٹھپوں سے داغا گیا، جن کی رفتار سے رات ماپی گئی۔ رات سنگین تر، رات اندازے سے بڑھ کے سفاک تھی، رات جس کی طوالت میں ابہام تھا، رات جس کے جھمیلوں میں الجھے ہوئے کارواں کے دلوں میں پڑاؤ کی ہمت نہ تھی۔
بدحواسی جو دیوار ادھر سے لپکتی ہوئی فاصلوں راستوں پہ چمکتی رہی، دو دلوں کی عدم اعتمادی سے پتھرا گئی، جیسے عمروں کی بے چارگی لال مٹی سے ہوتے ہوئے سرمئی پانیوں کے بہاؤ میں گدرا گئی۔ لوگ کہتے تھے بھادو میں موسم پہ تکیہ مناسب نہیں، اور دنیا کو بھوگے ہوں کی کتابوں میں معنی کو ڈھانچے سے ہٹ کر دکھاتے ہوئے یہ بتایا گیا تھا کہ رچنا دوآبے کے کھیتوں میں چڑیاں چہکتی ہیں، تازہ ہواؤں میں سیمرغ اڑتے ہیں، چاول کے پانی میں زیرے کی خوشبو کو اقرار ملتا ہے۔ انسان صورت میں ناقص ہے، فطرت میں کامل ہے، صورت اگر اپنے سانچوں کی بے حد اسیری سے باہر نکل لائے تو بے قراری کا برتاؤ ہے۔ نیند کے درمیانی زمانوں کے سلجھاؤ سے خواب میں دور تک اور کوئی نہیں، خواب ہی وصل ہے، خواب ہی اصل ہے۔ خواب میں وہ طلسمات ہیں، ایسی رنگینیاں ہیں جنہیں ٹاپوؤں کے دفینوں سے لا کر سجایا گیا۔ ان طلسمات میں سارے اسباب ہیں، گھاس کے سبز میدان کے درمیان آگ کی خندقیں، اونچے پیڑوں کی لمبی قطاروں پہ انواع و اقسام کے ذائقوں سے بھرے پھل۔ یہ پھل ایسے لگتا ہے چھونے سے پتھر کے ہو جائیں گے اور بہت دور تک کان کے ڈول سے جا کے ٹکرائیں گے۔ خواب کی زائدہ کتنی تاکیدی آوازیں جو گرد آلود ہیں، خواب عرض مقدس کے عشاق کی تہنیت، خواب وہ بے کلی جس کو جھیلے بنا کوئی بھی فصل پکتی نہیں، خواب وہ بے کلی جس کو جھیلے بنا کوئی بھی فصل پکتی نہیں، رات کٹتی نہیں، رات کیسے کٹے، عمر کے فاصلے بے دلی میں کوئی موڑ مڑتے نہیں، بے خبر کارواں ایسے رک رک کے چلتے ہیں جس طرح بیزار ہوں۔ خواب صبح بنارس کی پہلی کرن، وہ کرن جو اشوکا کی آنکھوں میں ٹھہری تو دشت و بیاباں پہاڑوں کا نقشہ بدلنے لگا۔ سال خوردہ کہانی کے چھجوں سے آسے ہٹنے لگے، دل کی دھڑکن کشادہ فضاؤں میں پرواز کا استعارہ بنی تار بجنے لگے۔ رنج کی برف پر دھوپ کھلنے لگی، وہ جو پاؤں سے نکلے تھے اونچے سروں پیش پا زندگی کے مقابل کھڑے ہو گئے۔ قحط کے بعد برسات کی بھیڑ تک سیل کے زور سے سلٹ پھیر میں ناگہانی رہی۔ سوچتے تھے کہ شب کیسے کاٹیں گے ہم، کیسے دہشت کے دھچکے سے بچ پائیں گے۔ قحط کے بعد برسات کی بھیڑ میں اشک آنکھوں کے شیشوں سے بہتے رہے، یوں لگا اشک ہی خواب ہیں، اشک ہی جیسے خوابوں کا پھیلاؤ ہے۔ کس کو معلوم تھا وہ خوشی جس میں راشے کی تاثیر در آئی تھی، بے زبانی کی آواز بن کے گھڑی دو گھڑی تک بمشکل ٹھہر پائے گی بادلوں کے تلے۔
غم سے لپٹیں گے ہم جیسے آنکھیں لپٹتی ہیں خوابوں کی زنجیر سے، وہ جو آسودہ خاک ہیں ان کی تقدیم و تاخیر سے، ایسی تصویر سے جو نگینوں کو ترتیب دے کے بنائی گئی، جس میں گھوڑے کا چہرہ ہے، پانی کی لہریں ہیں، لہروں پہ رنگین مچھلی ہے، مچھلی کے بچے ہیں، بچوں سے کچھ دور کشتی ہے حج کو لکھاتی ہوئی، ایک سورج بھی ہے اپنی ہی آگ میں جل کے بجھتا ہوا میرے دل کی طرح، ایک سورج بھی ہے اپنی ہی آگ میں جل کے بجھتا ہوا میرے دل کی طرح، کس کو معلوم تھا بے بہا زور سرکار کی دخل اندازیوں، خوف کی زد میں آئے ہوئے روز و شب، کیمیاوی عمل کے نتیجے میں تیار خوراک سے جسم و جاں کے تقاضے بدل جائیں گے، اپنی آنکھوں سے ہر گام دیکھیں گے ہم بے یقینی کی چادر پہ تدبیر کی دجیاں، خوف کے سائے سائے بلائے ہوئے قصہ گو جسم سے ماورا خوبرو عورتیں، مرد جن کے پروں میں اڑانوں کا یارہ نہیں، کتنا مشکل ہے وعدوں کے ڈھلوان پر راگ کے جوش میں جاں سلامت رہے، کتنی دشوار ہے قربتوں میں وہ ترتیبی خوش رواں جس کے ایما پہ نہروں کو کھودا گیا، بحر کے دو الگ پانیوں میں بہاؤ کی یکجائی کے واسطے خیر و برکت کی نظریں گزاری گئی، ایک محال مجسم کی تشکیل میں دوڑتے باگتے لوگ تبدیل ہوتے رہے، خود فریبی کی چھاؤں میں ہنستے ہوئے وقت کی بے نشاں منزلوں سے الگ، اپنی طرز فغاں کے مقامات تک کاسائے سر کے بحروب سے منسلک، صحف کے بیچ چاندی کے اوراق پر لوگ تبدیل ہوتے گئے، لوگ بے چین تھے، وہ جو بے چین تھے روشنی بن گئے اور دھڑکنے لگے، بے قراری کے پردوں سے ہٹ کے کہانی کے آغاز میں خام ترسیل کے حاشیوں سے بھرے، وہ جو بے چین تھے آج اپنے سوالوں کی للکار، خود اپنے ہونے کا اعلان ہے، خود کلامی کے پنجر میں رکھی ہوئی آرزو، خود کلامی کے پنجر میں رکھی ہوئی آرزو، عزم کی سانجھ آواز کی خشک سالی میں ہمت کی تصدیق ہے، بے نیازی کی شدت میں تاثیر سے کوئی سکتا نہیں، حسن کی بھیڑ میں عدل کی فصل میں کوئی وقفہ نہیں، ایک مدت ہوئی پر امیدی کی دنیاؤں میں اب زباں ہی ہمارا وطن ہے، جسے ہم سجائے ہوئے نرم مٹی کے کلبوت میں طے بطے خیر و شر کے مقامات کو بھوگتے بھاگتے اپنے آدرش کے گیل صفحات پر نیلکوں بے کرانی کی روداد لکھتے ہیں، بجلی چمکتی ہے، بجلی چمکتی ہے، بجلی چمکنے سے موسم بدل جاتے ہیں، یہ زباں ہی تو ہے جس سے ہم روزمرہ کی ترتیب میں زندگی مانگتے ہیں، ہمارا ارادہ ہمارے بدن میں لہو کی طرح دوڑتا ہے، ہمیں اپنے چوسمت پھیلی ہوئی زندگی کا بلاوا زباں کے وسیلے سے ملتا رہا، وہ زباں
جو زباں میں زباں سے زیادہ نہیں، حرف و آواز کی گونج ہے، خیالی کا سیلان ہے۔ آج بھی ایسے لگتا ہے سوئی کی ٹک ٹک چلے یا تھمے ہم زباں کے طرفدار، اس کے فرسادہ مزدور بھی۔ آج بھی ایسے لگتا ہے سوئی کی ٹک ٹک چلے یا تھمے ہم زباں کے طرفدار، اس کے فرستادہ بھی مزدور بھی۔ جن کی آنکھوں میں بھیدوں برے عکس اڑنے کو تیار ہیں، بھید کیا ہے؟ وہی جل پری سے ملاقات کا اندیا۔ بھید کیا ہے؟ وہی جل پری سے ملاقات کا اندیا، ساحلی جنگلوں میں سواروں کے جتھے، جنہیں گمشدہ مال و زر کے دفینوں کا غم کھا گیا۔ اپنے راکب سے راہوار کی گفتگو، رزق بہتا ہوا، تخت اڑتا ہوا، پچھمی پربتوں سے جڑے دل میں یاجوج و ماجوج کا وسوسہ، صوت اور طیش کی ٹولیاں جو زباں کی شروعات سے دیو مالائی سکتے میں تھیں، خود بخود اپنے نادیدہ خاموشی میں ڈل گئی۔ خاموشی بھی زباں ہے، خدا کی زباں، خود حروف تہجی سے خالی ہے، لیکن زمانے ہوئے ایک جہاں اپنے بلاغ کی آبرو کے لیے اس زباں کی تگودوں میں بے چین ہے۔ ایک یہی واسطہ لمس اور خاموشی کے دروں بار آور تعلق کی بنیاد ہے۔ اس تعلق سے دل جب بھی گھبرائے گا اور زباں کا درو بست معنی کو گہرائے گا، باپ کے پاؤں پر پاؤں رکھیں گے ہم، اور اخفا کے خاموش سرمست دریا کی جانب نکل جائیں گے۔ بے دلی کے طلسمات سے جسم جاں کو بچاتے ہوئے باپ حکمت بھری گفتگو کا سفر ہے، جہاں کتنے پامال جذبوں کی روداد ہیں اس کی خاموشیاں، جہاں کتنے پامال جذبوں کی روداد ہیں اس کی خاموشیاں، خلوت آب دیدہ سے پھوٹی ہوئی ہچکیوں کی لڑی، وہ گلی جس میں ناکے کی بندش نہیں، وہ سخن جس میں دارو کی تاثیر ہے، ایک اقرار طبقات و آفاق تک، بے یقینی کے دشت و بیابان میں کھلکھلاتی ہوئی خوش دلی کا بیاں، ہم جسے اپنے سینے پہ لکھتے رہے آخری شام تک۔ باپ پورا یقین، وہ یقین جس کے سجدوں میں لغزش کا امکان معدوم ہے، باپ عصر رواں بارے رویدگی کو اٹھائے ہوئے دل کے پنجرے میں ہجرت کی کاریگری، قید سالی میں ساون کی کالی گٹا جس کو معلوم ہے حسن آوارگی سے نگلتا ہوا عشق کا ولولہ کن زمینوں پہ اترے گا لبیک کہتا ہوا۔
باپ ویرانے میں ایسا گلچین ہے جس کے ہاتھوں سے سینچے ہوئے خواب مرتے نہیں، خواب جو جگمگاتے ہیں ہونٹوں کی پٹی پہ معمور، آنکھوں میں ماتھے کی دیوار پر، نیم روشن زمانوں میں چلتے ہوئے بے بسی کی گھٹن بے قراری سی بڑھ جائے تو باپ خاموش ہو جاتے ہیں۔ سانس چڑھتی ہے، لگتا ہے جیسے دھما غیر یکساں تھکے پاؤں چلتے ہوئے ایک دن جسم کا روگ بن جائے۔ جسم بھی نت نئے مار کا ہائے آب رواں کے لیے تجربہ گاہ تھی، لامکان جیسا میدان، پھیلی ہوئی وسعتیں جس میں کتنے زمانوں سے ہر دن نیا حشر اٹھتا چلا جاتا ہے۔ ایک نیرنگی جاویداں کے لیے ریت کے دشت میں تشنگی کا فسوں قطرہ قطرہ مجھے اپنے پانی کو ایجاد کرتا رہا۔ ایک نیرنگی جاویداں کے لیے ریت کے دشت میں تشنگی کا فسوں قطرہ قطرہ مگر اپنے پانی کو ایجاد کرتا رہا۔ گرد اٹھتی رہی، شوق بڑھتا رہا، ذات پھر بھی حجابوں حسابوں سے باہر نہیں آ سکی۔ غم کی فصلوں کو پچھلے کئی سال سے ان کے حصے کا پانی نہیں مل سکا، جسم کی راہ مسدود تھی، جسم کے انگنت روگ تھے، جسم بھی دوپہر کی طرح آخر کار آہستہ آہستہ ڈھل جاتے ہیں۔ خون میں جب شکر کا تناسب برابر نہ ہو تو کہیں کچھ بھی ہو جانے کا خوف بڑھ جاتا ہے۔ فیصلے کی گھڑی اور تعطل کے باوصف ڈھلتے ہوئے سائے کی یوٹ میں بیٹیاں دیکھتے دیکھتے بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ خواب کیسے بھی ہوں، باپ کے گھر کی چوکھٹ سے باہر نکلتی نہیں۔ ہاتھ پاؤں کی یخ بستگی بے وفائی کے موسم کی صورت کسی دکھ بھرے واقعے سے پگھلتی نہیں۔ جسم کے ان گنت روگ تھے، جسم کے ان گنت روگ